नमाज ईद उल फितर की। ये ऐसी दो ईदें हैं, ईद उल फितर हो या ईद उल अजहा हो। इन मसाइल को डिटेल से नॉर्मली इसलिए नहीं बयान किया जाता था पहले कि चूंकि इज्तिमाई तौर पर होती थी, लेकिन आजकल ऐसे हालात में पहली तो बात यह है कि अगर, और ये मैं आपको बाज ममालिक में मसलन जैसा कि हॉलैंड में थोड़ी सी ईद की उन्होंने इजाजत दी है, या 30 आदमी की, या फ्रांस में 10-10 आदमी की भी इजाजत मिली है, लेकिन सोशल डिस्टेंस के साथ, एसओपी के साथ। और वो एसओपी क्या है कि आपने 1.25 या 1.5 मीटर या 1.5 से ज्यादा 2 के करीब आपने 2 आदमियों के दरमियान स्पेस रखना है। और ये बात याद रखिए, गौर से सुनिएगा इस जुमले को जो ये ईदें पढ़ना चाहते हैं, कि नमाज ईदैन 2 तरीके से हो सकती है। एक होती है बाद जमात और एक होती है फुरादा। दोनों आप पढ़ सकते हैं। इसलिए जब तक गैबत इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ का ज़माने गैबत है, तब तक ये दोनों नमाजें, चाहे नमाज ईद हो या नमाज ईद उल फितर हो या ईद उल अजहा हो, दोनों मुस्तहब नमाजें हैं। अगर इमाम आज ज़ुहूर फरमा जाएं तो ये नमाजें मुस्तहब नहीं रहेंगी, बल्कि ये वाजिब हो जाएंगी, वाजिब हो जाएंगी। फिर हर आदमी को, चाहे वो काम पर है या काम पर नहीं है, उसे जैसे पंजगाना नमाज वाजिब है, ऐसे नमाज ईद को पढ़ना भी वाजिब हो जाएगा जब इमाम ज़मान ज़ुहूर फरमाएंगे, तशरीफ लाएंगे। चूंकि ये 2 ईदें और जुम्मे का दिन अल्लाह ने बनाया ही इमाम मासूम के लिए है। जैसा कि आप देखते हैं, हर मुल्क के सदर जो हैं वो बाज़ औक़ात किसी खास मौके पर अपनी कौम से खिताब करते हैं। तो अल्लाह ताला ने पूरे साल में, यानी कि 48 जुमे जो रखे हैं, 48 या 50 या 51 जुमे, वो भी इमाम मासूम के लिए हैं। और जो साल में जो 2 ईदें हैं, ईद उल अजहा, ईद उल फितर, ये भी इमाम मासूम हुज्जत खुदा के लिए है, ताकि वह पूरी दुनिया से मुखातब हो सकें। और जब इमाम ज़मान खिताब फरमाएंगे, खुतबा इरशाद फरमाएंगे, तो वो आदमी बगैर किसी डिवाइस के, बगैर किसी इक्विपमेंट के, बगैर किसी वसाइले समाअत के, वो इमाम ज़मान की आवाज को अपने कान से दर्क करेगा। लिहाजा इमाम की मौजूदगी में ये ईद उल फितर हो, ईद उल अजहा हो, ये वाजिब है। इमाम की गैबत में ये मुस्तहब है। जैसे नमाज जुमा है, नमाज जुमा भी वाजिब तखयीरी है, इख्तियार है उसमें। अलबत्ता वाजिब ऐनी कब होगा? जब इमाम ज़मान तशरीफ फरमा होंगे। लिहाजा पहली तो बात ये नमाज पढ़ना मुस्तहब है। मुस्तहब का मतलब ये होता है आप ये काम करेंगे तो आपको सवाब मिलेगा, नहीं करेंगे तो आपको गुनाह नहीं मिलेगा। अब सुनिए कि इसके 2 तरीके हैं अदा करने के। एक है बाद जमाअत और एक है फुरादा। गैबत इमाम में दोनों तरीकों से आप पढ़ सकते हैं, जमात के साथ भी और फुरादा भी। लेकिन यह बात याद रखिए कि जब यह नमाज जमाअत के साथ पढ़ी जाएगी तो उन 2 रकत नमाज ईद के बाद फिर आपको 2 खुतबे भी चाहिए जिनको आप सुनेंगे। और अगर ये आप फुरादा पढ़ेंगे तो फुरादा के बाद खुतबे की जरूरत नहीं है। और अब सुनिए कि जो एसओपीस के तहत भी पढ़ रहे हैं, उलमाए किराम मराजे उज़ाम ने जो एक डिस्टेंस की इजाजत दी है, वो 2 नमाजियों के दरमियान 1 मीटर यानी 3 फुट से ज्यादा फासला नहीं होना चाहिए। अगर 3 फुट से ज्यादा फासला हो, चाहे आप इमाम बारगाह में पढ़ें, मस्जिद में पढ़ें, खुले सहरा में पढ़ें, लेकिन उससे आपकी नमाज जमाअत इनेकाद और मुनअकिद नहीं होगी। इसलिए कि उसके लिए अगर 1 मीटर तक हो यानी 3 फुट तक हो तो फिर तो आप जमाअत के साथ पढ़ सकते हैं। तो अब रही बात कि जब ये एसओपी पर अमल करेंगे तो उसमें फासला ज्यादा होगा, तो अब क्या करें? अब सवाल गुजारिश ये है कि जो हजरात एसओपी के तहत नमाज पढ़ रहे हैं, या 10-10 अफराद हैं, जो भी हैं, जहां कहीं भी पढ़ रहे हैं, उन चीजों को मद्देनजर रख के वो जब नमाज की इक्तिदा करें तो अपनी फुरादा नमाज की नियत करें।
इसलिए बाजमात की वो शर्त फाकिद है सोशल डिस्टेंस की वजह से कि जो 1 मीटर से 3 फुट से जायद हो गया है, लिहाजा वहां भी बाजमात नहीं हो सकेगी। जो हजरात ऐसी कंडीशन में नमाज पढ़े हैं वो फुरादा नमाज की नियत करें। अलबत्ता इमाम जमात के साथ हरकत और सकनात, रुकू, सुजूद साथ साथ सिमिलर तरीके से करना वो किया जा सकता है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। वो ऐसा ही है कि जैसा कोई करने वाला, पढ़ाने वाला आपको पढ़ा रहा है, आप उसको फॉलो कर रहे हैं, लेकिन आप अपनी नमाज अलग पढ़ रहे हैं, आप अपनी नीयत अलग कर रहे हैं। तो उस लिहाजा उस नमाज में आपको सूरत अलहम्द भी अपना पढ़नी होगी और उसके बाद की सूरत जो है वो भी पढ़नी होगी, और रुकू और सुजूद में जितने अज़कार हैं वो तमाम आपको खुद से पढ़ने होंगे, इसलिए कि वो आपकी फुरादा नमाज होगी। ये बात। अब रहा ये बात कि उस नमाज को अदा कैसे करना है। तो नमाज ईद उल फित्र 2 रकत नमाज है। आप यूं नियत करेंगे, अपने घर में पढ़ सकते हैं, अलबत्ता अपने घर में कोई अपने बच्चों को मिलाकर अगर वो पढ़ना चाहता है तो जमात के साथ पढ़ सकते हैं। मसलन वालिद हैं, वो सामने खड़े हो जाए, मुस्तहब नमाज है, उसकी शक्ल क्रिएट कर सकते हैं और बाकी उनकी इक्तिदा में पढ़ सकते हैं। अलबत्ता उसके बाद अगर कोई अपने घर में ही खुतबा देना चाहे तो वो छोटा सा, जरूरी नहीं है कि कुछ 40 मिनट का खुतबा हो, छोटा सा खुतबा जिसमें थोड़ी सी वाज हो, थोड़ी नसीहत हो, और उसमें ईद उल फित्र के खुतबे में फित्र, ज़कातुल फित्र, फितरा जो है ज़कातुल फित्र, इसके मसाइल पर डिस्कस होनी चाहिए। और जिसको आपने फितरा देना है, मुस्तहिकीन ज़कात कौन है, उनका खर्चा कहाँ होना चाहिए, उनके मुस्तहिकीन कौन है, किसको देना चाहिए, इन मसाइल पर डिस्कस होती है। तो इंशाअल्लाह जो इस तरीके से अदा करेगा वो अपने घर में भी आप नमाज ईद उल फित्र अदा कर सकते हैं। और अब रहा इसकी टाइमिंग क्या है। टाइमिंग इसकी तुलुए आफताब से लेकर ज़वाले आफताब तक है, यानी जब सनराइज हो, सनराइजिंग के बाद से लेकर जब मिड तक पहुंच जाता है, यानी तकरीबन आज हमारे बेल्जियम में 1:45 तक आप इसको अदा कर सकते हैं। और ये है इसका टाइम। और उसमें ज़रूरी है कि जब नमाज ईद अदा करें तो उससे पहले अपना वाजिब फितरा उसे अदा कर दीजिए। अगर आप पहुंचा नहीं पाए मसलन जुल्फ़िकार मूसा साहब तक, तो आप उसको अलग निकाल कर रख दें, यानी कि एक पैकेट में डालकर कि ये हमारा ज़कात फितरा है, यानी ये आपका अदायगी हो गई है, अब है वहां तक पहुंचाना। इसमें अगर थोड़ी ताखीर भी हो जाए तो कोई मसला नहीं है, वो आप उनको अमाउंट बता देंगे तो वो आपके साथ शामिल कर लेंगे। और उसमें मुस्तहब 2 रकत नमाज ईद उल फित्र पढ़ता हूं या पढ़ती हूं कुर्बतन इलल्लाह, ये इसकी नीयत है। कुर्बतन इलल्लाह कहा जाता है चूंकि वाजिब नहीं है। ये बात याद रखिए कि कुर्बतन इलल्लाह, कुर्बत एक उस छतरी का नाम है जिसके अंदर वाजिब भी आ जाता है और मुस्तहब भी आ जाता है। लिहाजा आप लफ्ज कुर्बत इस्तेमाल करेंगे तो जैसे फजर की नमाज के लिए आप नियत करते हैं 2 रकत नमाज फजर पढ़ता हूं वाजिब कुर्बतन इलल्लाह। अगर वाजिब न भी कहें, सिर्फ कुर्बतन इलल्लाह कहें, तो ये वाजिब कुर्बत के अंदर दाखिल हो जाता है। ऐसे ही जो सुबह के नवाफिल हैं, आप पढ़ते हैं 2 रकत नफले फजर पढ़ता हूं, मुस्तहब कहने की जरूरत नहीं है, नफल नहीं, कुर्बतन इलल्लाह कहेंगे तो वो उसके अंदर शामिल हो जाता है। तो लिहाजा 2 रकत नमाज ईद उल फित्र है, जिसमें मशहूर तरीका यह है, 2-3 तरीके हैं, अलबत्ता मशहूर तरीका जिससे हम यूज टू हैं, जो हमेशा अदा होती रही है, पाकिस्तान हो, हिंदुस्तान हो और दीगर इस्लामी ममालिक हों, जहां यह तरीक़ाकार है, 2 रकत नमाज ईद उल फित्र और उसके शुरू में आज़ान और इकामत नहीं है। ये बात याद रखिए, नमाज ईद उल फित्र हो उसके शुरू में, नमाज जनाजा, इनके तमाम चीज़ों के शुरू में आज़ान और इकामत नहीं है। आप क्या कहेंगे जब ईद उल फित्र शुरू करें? 3 मरतबा आप कहिए अस्सलात, यानी अस्सलाह, और तीसरी मरतबा आप कहिए अस्सलातो लिस्सलातिल ईदिल फित्र, ये ईद फित्र की नमाज है। और मशहूर तरीका यह है, पहली रकत में सूरह मुबारक अलहम्द के बाद सूरह आला की तिलावत की जाए, सब्बिह इस्म रब्बिकल आला, ये तिलावत की जाए,
اور دوسری رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ والشمس وضحاہا، سورہ والشمس کی تلاوت کی جائے، اور پہلی رکعت میں 5 مرتبہ دعائے قنوت آپ پڑھیں گے، اور دوسری رکعت میں 4 مرتبہ دعائے قنوت پڑھیں گے۔ اور ایک دعائے قنوت معروف ہے، اللہم اہل الکبریاء والعظمت واہل الجود والجبروت۔ اگر آپ کو یہ نہیں آتا تو آپ اس کے بدلے میں صرف درود سے بھی کام چلا سکتے ہیں، یا کوئی اور جو آپ کو آتی ہے، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، وہ پڑھ لیجئے، یا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ، یہ پڑھ لیجئے۔ کوئی بھی اس کے علاوہ جو آتی ہے آپ کو وہ پڑھ لیجئے۔ البتہ اگر آپ کو بہت ہی شوق ہے یہی پڑھنی ہے، اور اس شوق کا کوئی مل بھی نہیں ہوتا، لیکن شوق کے ساتھ ساتھ ہمیں یاد بھی نہیں ہے، آتی بھی نہیں ہے، تو اس کا ایک طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اسے چھوٹے سے پیج پر پرنٹ کر لیجئے اور اس کو اپنے ہاتھ میں رکھ لیجئے۔ جب آپ اس کو پڑھنے لگے، قنوت آ جائے تو اسے اپنے سامنے رکھ کر آپ دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، نماز میں کوئی خرابی واقع نہیں ہوتی، بالکل درست ہوتی ہے یہ نماز۔ اور انشاءاللہ یہ آسان سا طریقہ ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ امید ہے کہ میری باتیں آپ تک پہنچ چکی ہوں گی، اور خداوند عالم آپ کی اس ماہ سیام کی عبادات کو قبول فرمائے۔ اور اب آئیے اس موضوع کی جانب کہ عید کس چیز کا نام ہے، آیا عید والے دن ہم کیا کریں، عید والے دن ہمیں کیا کرنا چاہیے، عید کو کیسے گزارنا چاہیے۔ یہ مختلف طریقے ہیں۔ معصومین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر وہ دن آپ کے لیے عید کا دن ہے جس دن آپ سے کوئی خطا سرزد نہ ہو، آپ سے گناہ نہ ہو، آپ اللہ کے نافرمان نہ ٹھہریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی نہ کریں، اور ائمہ طاہرین علیہ السلام، جن میں سے پہلے مولا علی علیہ السلام ہیں اور آخری امام مہدی آخر الزمان علیہ السلام ہیں، ان کی اطاعت میں رہیں، ان کی فرما برداری میں رہیں، تو ہر وہ دن آپ کے لیے عید ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات، یہاں ایک اور سوال اٹھتا ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ کچھ حضرات کی طرف سے یہ آتا ہے کہ ہم تو عید نہیں کریں گے، ہم تو بلیک کپڑے پہنیں گے، اس لیے کہ آج مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شہادت کو 10واں ہے۔ اس پر بھی کچھ گفتگو کروں گا آپ کی خدمت میں کہ آیا ہمیں سوگ منانا چاہیے، یا امام نے اور قرآن نے اور رسول اللہ نے جو فرمایا اور لفظ عید کو صراحتاً بیان کیا ہے، آیا ہم وہ کام کریں یا نہیں۔ جو آپ نماز عید پڑھیں گے، اس نماز عید کی جو دعا ہے، اللہم اہل الکبریاء والعظمہ والجود والجبروت، اہل الجود والجبروت، اس میں ایک سینٹنس یہ آتا ہے، اسألک، اے اللہ ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں، یعنی میں تجھ سے سوال کرتا ہوں۔ نماز عید پڑھنے والا یہ کہتا ہے کہ بحق ھذا الیوم، کہ اس دن کے صدقے، کس دن کے صدقے؟ عید کے دن کے صدقے، جو اول شوال ہے، اس دن کے صدقے۔ کون سا دن ہے؟ جعلتہ للمسلمین عیدا ولمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے اللہ اس دن کے صدقے جس دن کو تو نے مسلمانوں کے لیے عید قرار دیا۔ یہ نماز عید پڑھنے والا یہ سینٹنس پڑھتا ہے۔ جو مسجد میں جاتا ہے وہ خالی چکر لگا کر واپس نہیں آنا، ان جملوں پر بھی غور کرنی ہے۔ اور وہ جملے کیا ہیں؟ اے اللہ اس دن کا صدقہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عید کا دن اتنا بابرکت ہے، اتنا بافضیلت ہے کہ معصوم فرماتے ہیں تجھے اس دن کا صدقہ، جس دن کو تو نے مسلمانوں کے لیے عید قرار دیا، وَلِمُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، ذخراً و شرفاً و کرامتاً و مزیدہ، اور اس دن کو تو نے محمد و آل محمد علیہ السلام کے لیے شرف، ذخر، فضیلت اور ان کا مقام اور مرتبہ اور عزت افزائی عطا فرمائی ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں تصلی علی محمد و آل محمد،
تو محمد و آل محمد پر درود بھیج، اور وَأَن تُدْخِلَنِي فِي كُلِّ خَيْرٍ، اور تو ہر خیر میں ہمیں ایسے ہی داخل فرما جیسے تو نے محمد و آل محمد علیہ السلام کو داخل فرمایا۔ اور یہ عید کا دن اتنا بابرکت دن ہے ناظرین محترم، معصومین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی آدمی، سنیے گا، اس ماہ مبارک میں 3 امپورٹنٹ راتیں ہیں جنہیں لیلۃ القدر کہا جاتا ہے، 19 کی ہے، 21 کی ہے اور 23 کی ہے، 19، 21 اور 23 کی ہے۔ لہذا فرمایا جو آدمی ان 3 راتوں سے مستفیض نہ ہو سکے، ان لیالی قدر سے کے واسطے سے اللہ سے اپنے گناہ معاف نہ کروا سکے تو وہ کیا کرے؟ مثلا 24 رمضان ہو جائے، 25 ہو جائے، 26 ہو جائے، ابھی ہو جائے جو چند ساعتیں باقی ہیں۔ آج ہمارے برسل میں افطار تقریباً 52 منٹ پر ہے، 9:09:52 پر ہے، 9:52 تک جتنا ٹائم رہتا ہے، اگر کوئی اس سے پہلے تک اپنے نمازیں نہیں قبول کروا سکا، اپنے گناہ نہیں معاف کرا سکا، کیا کرے؟ 19 کو بھی بیزی رہا، 21 کو بھی بیزی رہا، 23 کو بھی بیزی رہا، اتنا مصروف رہا کہ وہ اپنی دکان بند نہیں کر سکا، کوئی اور کام نہیں کر سکا، لاک ڈاؤن میں بھی دکان کھول کر بیٹھا رہا، دکان کے لیے ٹائم ہے لیکن اپنے گناہوں کی معافی کے لیے اگر ٹائم نہیں نکال سکا تو کیا کرے؟ معصوم فرماتے ہیں اس کے لیے آخری چانس، اس کے لیے آخری لمحہ جس کو اویل کر سکتا ہے چانس کو، وہ کیا ہے؟ کہا وہ شب عید کا دن ہے۔ اللہ اکبر! کہا یہ وہ رات ہے کہ جس رات میں اگر کوئی، یہ آخری ہے، اس کے بعد پھر آنے والے رمضان المبارک پر یہ بات چلی جائے گی، آنے والے رمضان تک، اس سے پہلے بس یہ لمحات باقی ہیں۔ جو حضرات اب بھی چاہتے ہیں اپنے گناہوں کی معافی کریں، اللہ تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کریں، مصلی پر بیٹھ جائیں، تسبیح ہاتھ میں پکڑ لیں اور صدقہ و خیرات کریں، ابھی نیت کر لیں کہ میں یہ اتنا صدقہ دوں گا، اتنی خیرات کر لوں گا، یقیناً خداوند عالم معاف فرمائے گا۔ لیکن شیخ چلی والا صدقہ نہ ہو کہ ایک دفعہ ابھی بیٹھ کر نیت کر لی، جوش میں آ کر، جذبے میں آ کر کہ یا اللہ میرے معاف کر دے، میرے گناہ معاف کر دے، اور جیسے عید کا دن گزرا دوبارہ ٹھنڈے ہوئے جب دماغ میں آیا نہیں یار وہ تو پیسے زیادہ ہو گئے، یا اللہ تھوڑے کم کر دے، اسے آدھے دوں گا، کرتے کرتے ایسی صورتحال میں جب انسان اللہ سے اپنا وعدہ پورا نہیں کرتا تو کیا امید رکھ سکتے ہیں اللہ آپ کے گناہوں کی معافی والا وعدہ پورا کرے گا؟ قطعاً نہیں، یہ گیو اینڈ ٹیک ہے، کچھ لو کچھ دو۔ وہ رحمان اپنی جگہ پر ہے، رحیم اپنی جگہ پر ہے، لیکن جب آپ اللہ سے وعدہ کر لیتے ہیں تو واللہ لا یخلف المیعاد، اللہ اپنے وعدے سے پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے۔ تو مولا امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام اس شب کو، 3 راتیں ایسی ہیں کہ جن میں امیر کائنات پوری رات جاگا کرتے تھے، نہیں سوتے تھے اس رات کی فضیلت کی وجہ سے، اور ایک ہے شب عید، عید الفطر۔ آقا علیہ السلام عبادت خدا کیا کرتے تھے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جیسے ہی یہ لمحات ختم ہوں اور اس کے بعد ہم اپنا جشن کا سما بنائیں، ایسا جشن کا سما بنائیں کہ جتنا کیا تھا اس سارے پر پانی پھر جائے۔ جی ہاں، کسی نے لکھا ہے کہ کرتے کرتے مرغی پر آ جائیں، یعنی پہلے وہ صدقہ کرے کوئی بھینس کا، پھر گائے کا، پھر بکری کا، آخر پہ مرغی پر آ جائے، اور مرغی بھی پولٹری فارم والی۔ تو ناظرین محترم، تو عید کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آدمی خوشی میں نافرمانی خدا کرنے لگ پڑ جائے۔ معصوم نے ارشاد فرمایا عید کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی نافرمانی خدا پر اتر آئے۔ اور یہاں ایک بہترین واقعہ، اور پھر اگر مجھے بھول جائے تو یاد کرائیے گا، اس سوال کا جواب ابھی باقی ہے کہ ہم عید منائیں یا مولا علی کا 10واں منائیں۔ اور چلیے یہیں پر کچھ بات عرض کر دوں پھر میرے ذہن سے نہ نکل جائے کہ یقیناً ہم لوگ عید مناتے ہیں، علی والے عید مناتے ہیں، اس لیے کہ حضرت امیر المومنین علی علیہ السلام نے 40 ہجری میں آپ کی شہادت ہوتی ہے، اس سے پہلے جتنا عرصہ گزرا ہے، روزہ فرض ہوا ہے، ہر سال 1 شوال کو رسول اللہ نے بھی عید منائی، حضرت امیر المومنین نے بھی عید منائی۔ اور امام میرا آپ سے ایک سوال ہے،
جو اپنے آپ کو علی والا کہلواتے ہیں. مجھے یہ بتائیے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے بعد امام کون ہے حجت خدا؟ کون ہے؟ امام حسن مجتبی علیہ السلام. اور امام حسن مجتبی وہ امام ہے جو اپنے زمانے کے حاضر امام رہے ہیں، غیبت میں نہیں گئے. اسی لیے میں عرض کر رہا ہوں آج امام زمانہ غیبت میں ہے تو یہ نماز مستحب ہے عید الفطر، اور اگر امام ابھی ظہور فرما جائیں تو یہی نماز جو مستحب تھی واجب ہو جائے گی. کیوں؟ کیونکہ امام حاضر ہے. تو حضور امام میں یہ نماز واجب ہے. اور آپ کیا کہتے ہیں امام کبھی واجب کو ترک کرتا ہے؟ امام علیہ السلام کوئی یہ سوچ سکتا ہے کہ چلیں واجب کو چھوڑنا تو دور کی بات ہے، آقا مستحب بھی نہیں چھوڑتے، کوئی ایسا کام بھی نہیں کرتے جو ترک اولا ہو، خلاف مروت ہو، وہ بھی نہیں کرتے. تو کیا کسی کی سوچ میں آ سکتا ہے کہ ہمارے آقا امام وقت مولا امیر المومنین کے بعد امام حسن مجتبی ہیں، ہمارا عقیدہ ہے، اور جو یہ نہیں مانتا وہ علی والا نہیں ہے. شیعہ علی وہ ہے کہ جس لمحے مولا امیر المومنین کی شہادت ہوئی اسی لمحے کے بعد سے بلا فصل حضرت امام حسن مجتبی اپنے زمانے کے امام ہیں، حجت خدا ہیں. جیسے پاک پیغمبر کی شہادت کے فوراً بعد، یعنی جس لمحے شہادت ہوئی اس کی فوراً بعد مولا کائنات امیر المومنین امام ہیں، برحق ہیں، زمین حجت خدا سے خالی نہیں ہے. تو امام علی کی شہادت کے بعد یہ جو عید الفطر آئی ہے، امام اگر موجود ہوں تو عید الفطر واجب ہے. اور امام جب پڑھنے والوں پر واجب ہے تو کیا امام پر واجب نہیں ہے کہ وہ پڑھائیں؟ یقیناً پڑھائیں گے. امام آج آ جائیں تو خانہ کعبہ میں نماز عید الفطر پڑھانا امام پر واجب ہے اور وہ پڑھائیں گے. تو جو کہتا ہے کہ مثلا کہ ہم غم منائیں گے، خوشی نہیں منائیں گے، عید نہیں پڑھیں گے، عید بھی نہیں پڑھیں گے، تو مجھے یہ بتائیے کیا امام حسن مجتبی نے نماز عید پڑھائی تھی بابا کے بعد یا نہیں پڑھائی تھی؟ یہ میرا آپ سے کوسچن ہے، معصومانہ سوال ہے. اس کے دو آنسر ہیں. اگر تو آپ فرماتے ہیں نہیں پڑھائی تھی، اگر نہیں پڑھائی تھی تو پھر آپ کا امامت کے بارے عقیدہ کمزور ہے. آپ امام حسن کی امامت سے باہر چلے گئے ہیں، دوبارہ تجدید کیجئے، تشیع سے بھی باہر چلے گئے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جس کے عقیدے میں یہ ہو کہ امام ایک واجب کو چھوڑ سکتا ہے، تو اگر آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ امام نے واجب کو چھوڑا ہے تو آپ امام کی امامت سے باہر ہیں. پھر آپ جو مرضی کہتے رہیے، اپنے نام کے ساتھ شیعہ لگا لیں، جو لگا لیں. نہیں. کیوں؟ شیعہ کا عقیدہ یہ ہے کہ امام حسن مجتبی امام ہیں، وہ واجب کو بھی ترک نہیں کرتے ہیں. حتیٰ ایون کہ جب صلح امام حسن ہوئی اس کے بعد بھی امام حسن مجتبی نے نماز ایسے ہی واجب انداز میں پڑھائی جیسے صلح سے پہلے وہ امامت کے زمانے میں پڑھائی انہوں نے. تو اگر آپ کہتے ہیں کہ امام نے نہیں پڑھائی تو اس کا ایک الگ نقصان ہے، اور اگر کہتے ہیں پڑھائی ہے تو پھر آپ کو جواب مل جانا چاہیے کہ جو کام امام حسن مجتبی علیہ السلام نے کیا ہے یا امام حسن مجتبی کے بعد امام حسین علیہ السلام نے کیا ہے، کیا امام حسین اپنے زمانے میں عیدیں نہیں پڑھائیں؟ جیسے امام زمانہ آج آ جائیں تو عید واجب ہے، ایسے ہی امام حسین پر اپنے زمانے میں عید پڑھانا واجب تھی، امام محمد باقر علیہ السلام پر، جعفر صادق علیہ السلام پر، موسیٰ کاظم علیہ السلام، امام علی رضا علیہ السلام، امام محمد تقی، امام علی نقی، امام حسن عسکری علیہ السلام نے بھی پڑھائی ہے. تو جو ہر امام اپنے واجب کو انجام دیتا چلا آ رہا ہے، تو کیا آپ کا اور ہمارا علم ہمارے امام سے زیادہ ہو گیا؟ قطعاً نہیں. لہذا جو شیعہ علی ہے وہ اپنی مرضی کے مطابق نہیں، امام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق عید پڑھے گا بھی صحیح، فطرہ ادا کرے گا بھی صحیح. اور کیسے نماز ادا کرے گا؟ سفید لباس لگائے گا، بہترین چمکتا ہوا لباس لگائے گا، اور اس لباس میں خوشبو لگائے گا.
और खुशबू लगाकर हर मोमिन को तबरीक भी कहेगा। तबरीक का मतलब क्या है? ईद मुबारक भी कहना है, इसलिए कि इससे प्यार बढ़ता है, मोहब्बतें बढ़ती हैं और मोमिनीन की सफ़ों में इत्तेफाक और इत्तेहाद पैदा होता है। और ये वक्त स्पेशल इसलिए है कि हम अपने इत्तेहाद बैनुल मोमिनीन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और नमाज ईद उल फित्र को चलें। इन हालात में तो दूसरी बात है, मारूजी हालात कुछ तब्दील हैं, तो हम इस बात के कायल रहें कि यकम शवाल को ईद जो है वो खुशी मनानी चाहिए। अब सवाल है कि ईद के मीनिंग क्या है और खुशी की हद क्या है, किस हद तक हम खुशी मना सकते हैं। क्या हम खुशी मनाते मनाते अपने रमजान से पहले वाली हालत पर आ जाएं कि हर जुमले के साथ अव्वल और आखिर 3-3 दफा गाली देना? कई अफराद का तकिए कलाम बन जाता है। अब वो तकिए कलाम उसे कहते हैं कि जो आदमी की एक आदत बन जाती है, जब तक वो जुमला न कहे उसकी तबीयत में तसल्ली नहीं आती। अब वो चूंकि आदी हो चुका है, अब वो लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है, वो गाली नहीं समझ रहा, और आदमी वो गाली समझ रहे हैं। अगर कोई उसे कहे कि आपने ये क्या कहा, उसने कहा मैंने क्या कहा, मैंने तो यही कहा है ना, ये कोई गाली है? भाई आपके नजदीक नहीं होगी, आप आदी मुजरिम हो गए हैं। तो क्या हम उस खुशी में उस हद तक चले जाएं, या रमजान खत्म होते ही ईद वाले दिन अपने मोमिनीन के पीछे गीबत का पलंदा बांध दें, फलां ऐसा, ये ऐसा, वो ऐसा। ये तमाम बातें इस बात पर दलालत करती हैं कि इसके अंदर रमजानुल मुबारक में कोई तब्दीली वाक़ई नहीं हुई। ये जैसे का था वैसा ही रहा। रमजानुल मुबारक आया और आकर चला गया, इसके ऊपर कोई असर नहीं हुआ। न इसकी शख्सियत बदली है, न इसकी जुबान बदली है, न इसके हालात, न इसकी आदत, न इसके अतवार बदले हैं। रमजान जो आया था, रमजानुल मुबारक, वो चला जा रहा है और इसके अंदर कोई तब्दीली नहीं आ रही। और इमाम सज्जाद फरमाते हैं, मेरा सलाम हो तुझ पर ऐ रमजान, रमजानुल मुबारक, तेरी बरकत से मेरे अंदर वो चीजें आई हैं कि मैंने अपने वजूद में तब्दीली महसूस की है। और फिर फरमाते हैं कि उस माह रमजानुल मुबारक को मुखातब करके फरमाते हैं, तेरे जाने से मुझे वैसा ही दुख हो रहा है जैसे कोई अजीज चला जाता है। लेकिन आप अंदाजा लगाइए, ये जुमले थे इस्मत के, इमामत के, और थोड़ी देर के लिए हर आदमी अपने अंदर झांके कि आखिरी लम्हात में हमारे क्या जुमले हैं। हम आखिर में एक दिन रोजे का बर्दाश्त नहीं कर सकते, हमारी कुव्वत बर्दाश्त तो यहीं खत्म हो जाती है। हम कहते हैं जल्दी जल्दी कोई खबर आए, वो जो हमारी मनपसंद की खबर है इंशाअल्लाह आ जाएगी। जल्दी जल्दी वो खबर आ जाए जिसको हम चाहते हैं, और इस पर बहुत सारी दलीलें देते हैं, फलां जगह हो गया, फलां जगह हो गया, यहां हो गया, सारी दुनिया में होगा, नहीं हो। अरे भाई, अगर आज इमाम जमाना तशरीफ ले आए, वो सिर्फ नाम लेकर आपको बुलाएं, कहा इधर आ जाओ, आप दाएं बाएं सबको देखेंगे, आका आपने सारी दुनिया को नहीं बुलाया, मुझे क्यों बुला लिया? अल्लाह अकबर। इमाम फरमाएंगे, तू ही मेरा मुकर्रब है, इसीलिए मैंने तुझे बुलाया है। तो दुआ है खुदावंद आलम हमें मुकर्रबीन इमाम ज़मान में से करार फरमाए। बस दो बातें हैं कि ईद कहते किसे हैं, और ईद, लफ्ज ईद निकला है औद से, ऐन वाओ दाल, औद। औद क्या होता है? औद का मान होता है रिकंडीशन, पलटना, असली हालत पर वापस आ जाना, असली हालत पर वापस आ जाना। तो आप क्या समझते हैं, इंसान जब इस दुनिया में आया तो उसके आने की जो असली हालत थी वो क्या थी? यानी असली हालत से मुराद उसके बदन की नहीं, उसके ज़हनी तरबियत की जो असली हालत थी वो क्या थी? कि वो पाक और पाकीज़ा था। उसके दिमाग में कोई झूठ नहीं था, कोई फरेब नहीं था, कोई गलती नहीं थी, कोई चुगलखोरी नहीं थी, कोई गीबत नहीं थी, साफ था। लेकिन
جیسے جیسے بڑا ہوا زمانے کو دیکھا، کبھی چاچے کو، کبھی مامے کو، کبھی بھائی کو، کبھی دوستوں کو، کبھی محلے والوں کو دیکھا کہ کسی سے جھوٹ لے لیا، کسی سے غیبت لے لی، کسی سے لان لے لیا، کسی اور کو اذیت دینا لے، یہ تمام چیزیں جب لیں آہستہ آہستہ آہستہ، اب اس کی میموری دھندلی ہوتی چلی جا رہی ہے، گندی اور غلیظ ہوتی چلی جا رہی ہے، یعنی اس کے دماغ میں گناہوں کی وجہ سے وہ جو اصل پاکیزگی تھی جسے اللہ نے بھیجا ہے، جسے اللہ فرماتا ہے، معصوم نے فرمایا کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، ہر بچہ اب اسلام کی فطرت پر پیدا ہوتا ہے۔ تو اسلام کی فطرت پاکیزہ ہے یا نجس ہے؟ یقیناً پاکیزہ ہے۔ تو جو اسلام کی فطرت پر پیدا ہوا ہے، تو فطرت اسلام یہ بتاتی ہے، اوریجن اسلام یہ ہے کہ آپ پاک اور پاکیزہ ہیں۔ اب اگر کوئی مسلسل گناہ کر کر کے اپنی اس پاکیزگی کو گناہوں کے نیچے دبا دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان کو فرض کیا، رمضان المبارک کو، کہ 30 روزوں میں انسان پریکٹس کرے، مشق کرے اور ریاضت کرے، عبادت خدا کرے۔ اسی لیے اللہ نے اس مہینے میں سونے کو بھی عبادت قرار دے دیا، جو سانس لیتے ہیں اس کو بھی تسبیح قرار دے دیا، کہ آپ چاہیں یا نہ چاہیں عبادت کا سلسلہ جاری اور ساری رہے۔ تو اس پورے مہینے میں 30 دن کی پریکٹس اس لیے کی ہے، اللہ نے کروائی ہے، کہ تاکہ یہ اوپر سے گناہوں کا بوجھ ہٹ جائے، صاف ہو جائے، اور اس انسان کی وہ اصلی پکچر اور طہارت واضح اور باہر آ جائے کہ جس اصل فطرت اسلام پر میں نے اس بندے کو دنیا میں بھیجا تھا۔ اس کا معنی ہے عید۔ یعنی اب سنیے، عود کسے کہتے ہیں؟ اصلی حالت پر پلٹ جانا۔ تو انسان کی اصلی حالت طہارت پر ہے، پاکیزگی پر ہے۔ اب عید اس آدمی کی ہے جس نے 30 دن کی پریکٹس کے بعد اپنے آپ کو دوبارہ اس بچپنے والی طہارت، گناہوں سے پہلے والی پاکیزگی پر اپنے آپ کو پلٹا دیا ہے۔ اس کی عید ہے، وہ واپس پلٹ گیا ہے دوبارہ۔ اب اللہ اسے کہے گا، اے میرا بندہ آ جا، تو جو گناہوں کے بوجھ کے تلے دبا ہوا تھا، میں نے اپنے رمضان المبارک کی اس رحمت اور برکت کے نتیجے میں تیرے ان گناہوں کو دھو دیا ہے، تو پھر سے نکل آئے۔ اس کی ایگزامپل دی جاتی ہے کہ کوئی چھپا ہوا، آپ صحرا میں کسی ہیرے کو رکھ دیتے ہیں، ہیرا جمنتے ہیں ڈائمنڈ جو ہے، وہ آپ نے صحرا میں رکھ دیا، اور صحرا میں ہمیشہ ہوائیں چلتی ہیں، ادھر کی ہوا چلتی ہے، کبھی یہ چھوٹی سی ڈھیری یہاں سے ریت کی اڑ کر ادھر ڈھیری بن جاتی ہے، یہاں سے اڑ کر آگے بن جائے گی۔ آپ نے صحرا میں قیمتی موتی رکھ دیا، اب جب ہوا چلے گی وہ ریت اس کے اوپر آتی چلی جائے گی، وہ اس کو دباتی چلاتی ہے، ایک پہاڑ بن گیا، وہ چھپ گئے۔ جب وہ آپ کا ہیرا چھپ جائے گا تو آپ اس کو کیسے نکالیں گے؟ وہ الادین کا چراغ تو نہیں ہے کہ آپ بولیں گے وہ فٹافٹ باہر آ جائے گا نکل کر، نہیں۔ آپ آہستہ آہستہ اوپر سے اس کی جو مٹی تھی، اس کے اوپر جو ایک غلاف تھا، اس کے اوپر جو آلودہ چیز تھی، اس کو آپ جیسے ہٹاتے جائیں گے، ہاتھوں سے ہٹاتے جائیں گے، تو نیچے سے وہ موتی نکل آ جائے گا۔ جب نکل آئے گا آپ کو خوشی محسوس ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے بھی جو پاکیزہ اور طاہر طہارت اور فطرت تھی، گناہوں کے بوجھ تلے دب گئی۔ 30 دنوں میں آپ نے گناہوں کے بوجھ کو آہستہ آہستہ روزے سے ہٹایا، نمازوں سے ہٹایا، تسبیح پروردگار سے ہٹایا، سحری کر کے ہٹایا، افطار سے ہٹایا، اپنی زبان کو گالم گلوچ سے بچا کر قرآن کی تلاوت کر کے ہٹایا۔ تو جب ہٹا دیا، اب وہ ہیرے کی شکل، ڈائمنڈ کی شکل والی اصل پکچر اور طہارت جب باہر آ گئی ہے، تو خوشی اسی آدمی کی ہے جسے اپنی فطرت میں طہارت نظر آئے۔ اگر تو آپ کو طہارت نظر آ چکی ہے، آپ خوشی منائیے۔ اور وہ خوشی کیسے؟ سجدے میں سر رکھ دیجئے اور رحمان کا شکر ادا کیجئے، اے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر، میرے 40 سال، 50 سال، 20، 30 سال کے جو گناہوں کا بوجھ تھا، وہ 30 دنوں کی عبادت نے اس بوجھ کو ختم کر دیا۔ اللہ اکبر۔ اسے کہتے ہیں عید، عود، پلٹ جانا۔ اور ایک اور بات ہے،
جو کہتے ہیں ہم نے عید نہیں منانی، ان کے لیے بہترین مثال ہے، اس سے بڑی مثال میرے پاس نہیں ہے. آپ اس پر یقیناً اتفاق کریں گے. وہ کیا ہے کہ عید کی ہمارے پاس سابقہ مثالیں موجود ہیں. قرآن مجید میں بھی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے اللہ نے ایک مرتبہ عید کا لفظ استعمال کیا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اللہ نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا. اس کا مطلب یہ ہے عید اسے کہتے ہیں جب اللہ کی نعمتیں آئیں. جب اللہ کا عذاب آ جائے وہ عید نہیں ہوتی، توبہ اور استغفار کا ٹائم ہوتا ہے. اور یہ عذاب انڈیویجولی بھی آ سکتا ہے، باجماعت بھی اور انفرادی بھی. اور کون سی دو دلیلیں؟ ایک یہ عید گزری ہے، جب عید کا دن آیا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عید منائی، جناب زہرا سلام اللہ علیہ نے عید منائی، مولا علی امیر المومنین علیہ السلام نے عید منائی، اور شہزادوں نے عید منائی. اور کیسی عید منائی؟ اللہ اکبر، یہی تعلیمات ہے معصومین علیہ السلام کی. فرمایا عید والے دن اپنا نیا لباس پہنو. یہ اللہ تعالیٰ نے کیوں فطرہ رکھا ہوا ہے واجب؟ کیا اللہ تعالیٰ کوئی رمضان کی آڑ میں آ کر کوئی ٹیکس وصول کرنا چاہتا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ نہیں یہ 30 دن انہوں نے رمضان میں روزے رکھے، اب ان سے ٹیکس وصول کرو اور غربا کو دے دو؟ نہیں، ٹیکس نہیں ہے، اس کو ٹیکس نہیں کہا جا سکتا. اللہ نے زکوٰۃ فطرہ رکھا ہے امیر اور غریب کے امتیاز کو مٹانے کے لیے اور مسرتوں کو بکھیرنے کے لیے، کہ جہاں عید والا دن آئے اور ایک امیر آدمی خوشی منائے گا، اچھا لباس پہنے گا، گھر میں اچھا کھانا کھائے گا اور گھر میں اپنے فیملی کے ساتھ خوشی کے لمحات گزارے گا، جیسے امیر کے گھر میں مسکراہٹ آئے گی، اسی زکوٰۃ فطرہ کے ذریعے غریب کے گھر بھی مسکراہٹ آئے گی. اللہ اکبر، یہ ٹیکس نہیں ہے، یہ مسکراہٹ ہے جو اللہ غریب کے گھر بھی دینا چاہتا ہے. تو آپ سنیے گا کہ حضرت امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں شہزادوں نے کہا یا رسول اللہ ساری دنیا کے بچے لباس پہنیں گے. اپنی والدہ سے کہا کہ ماما، اے جناب فاطمہ زہرا خاتون جنت، کہ ہم نے بھی عید کا لباس پہننا ہے. اللہ اکبر، جو حضرات کہتے ہیں نا ہم 10واں منائیں گے، وہ اس جملے کو سنیں کہ اہل بیت اطہار کی عید کہاں کہاں تک جاتی ہے اور ان کے خدام کہاں کہاں تک ایفرٹ کرتے ہیں کہ ہمارے وقت کے امام کی ہم خدمت میں جائیں تاکہ ہمارے آقا خوشی منا سکیں. اور وہ کیا ہے؟ کہا شہزادوں نے کہا اے مادر گرامی، ہمیں بھی اچھا لباس چاہیے، نیا لباس چاہیے، نیا لباس. یہ شہزادوں کی سنت سمجھ کر بھی آپ لے سکتے ہیں. نیا لباس اپنے لیے، بچوں کے لیے، خاص طور سے بچوں کے لیے نیا لباس چاہیے. تو اب بی بی نے کیا فرمایا؟ کہا ہے میرے بچوں، آپ کے لباس درزی کے پاس ہیں، یہاں آپ کا ہمیں نعرہ چاہیے. نعرہ اس لیے چاہیے تاکہ محسوس ہو کہ آپ اہل بیت اطہار کی خوشی میں آپ بھی خوش ہیں. کہا مادر گرامی لباس چاہیے. آپ نے فرمایا آپ کے کپڑے درزی کے پاس ہیں، آپ کے کپڑے درزی کے پاس ہیں، انشاءاللہ درزی آپ کے کپڑے لے آئے گا. اب یہاں ایک سوال ہے، وہ کیا جناب سیدہ نے کوئی مارکیٹ سے کپڑا خریدا تھا؟ انتہائی شکر گزار ہوں محسن شاہ صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو نیا لباس مہیا کرے بچوں کے لیے، تمام مومنین اور مومنات کو. تو کیا جناب زہرا نے جھوٹ بولا تھا؟ جناب زہرا مارکیٹ تو جاتی نہیں ہے، نہ مولا علی سرکار کو بھیجا، نہ رسول اللہ کو بھیجا، نہ سلمان کو بھیجا جاؤ مارکیٹ سے حسن و حسین کے لیے کپڑے لے کے آؤ. نہیں. تو جب لائے نہیں اور کسی درزی کو دیے نہیں تو پھر بی بی نے جو یہ کہا، کیا یہ جھوٹ ہے؟ یہ میرا ان سے سوال ہے جو کہتے ہیں ہم تو نہیں، خوشی نہیں منائیں گے. کیا جناب کوئی آدمی سوچ سکتا ہے کہ جناب سید یطہرکم تطہیرا کی مصداق ہیں؟ کیا جھوٹ بول سکتی ہیں؟ قطعاً نہیں. جو جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے بارے میں یہ سوچے کہ جناب زہرا نقل کفر نباشد، کہ جناب زہرا سچ کے علاوہ کچھ بول سکتی ہے، میں تو جھوٹ کا نام بھی نہیں لے سکتا، میری زبان میں وہ طاقت نہیں آتی. کیا جناب زہرا سچ کے علاوہ بھی کچھ بول سکتی ہیں؟ اگر کوئی آدمی یہ سوچے تو اس میں اور پھر اس میں کوئی فرق نہیں ہے. اللہ اکبر. اب جس کو سمجھ آیا وہ نعرہ لگائے. جو آدمی
ये तसव्वुर करता है जनाब ज़हरा सच के अलावा कुछ बोल सकती हैं, यानी वो चीज है कि जाहिर है कपड़ा मार्केट से लाया नहीं है और टेलर को दिया नहीं है और अपने बच्चों से कह दिया कि आपके कपड़े दर्जी को दिए हुए हैं, तो क्या जनाब ज़हरा ने क्या लफ्ज बोला है? इंतहाई शुक्रगुजार। यकीनन बीबी का लफ्ज झूठ नहीं है। क्यों? झूठ वो होता है जो वाक़े के बरखिलाफ हुआ हो। यानी आप एक जगह रोड पर एक्सीडेंट देखते हैं और कोई आदमी पूछता है कि क्या देखा, आप कहते हैं मैंने तो कुछ भी नहीं देखा, कुछ नहीं हुआ। यह झूठ हो जाएगा। क्यों? इसलिए कि एक इंसिडेंट हुआ है, आपने आंखों से देखा है, फिर आपने उसकी रिपोर्टिंग गलत की है, यह झूठ होता है। लेकिन जनाब ज़हरा ने, अल्लाह अकबर, क्या फजीलत कहां से लाऊं मैं जनाब ज़हरा की। दुनिया मरती मर जाएगी लेकिन आले मोहम्मद के दरवाजे के फजाइल कभी खत्म नहीं होंगे। और अभी जनाब ज़हरा ने जो फरमाया दर्जी को दिए हुए हैं, अभी यह वाकया रूनुमा हुआ ही नहीं था कि झूठ के जुमरे में आए। इसलिए एक किस्म का जनाब ज़हरा हुक्म दे रही हैं कि मेरी जुबान से निकला हुआ जुमला जिसे न रहमान रद्द कर सकता है, न जन्नत के रिजवान रद्द कर सकते हैं और न ही कोई और मलाइका रद्द कर सकते हैं, तो जिसकी जुबान से निकली हुई जुमले को न अल्लाह रद्द करवा सकता है, न कर सकता है, न रिजवान रद्द कर सकते हैं, उस शख्सियत का नाम है जनाब फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। तो नाज़रीन मोहतरम, तो ईद वाले दिन शहजादों ने कहा हमें चाहिए, क्या चाहिए? लिबास चाहिए। कहा आपके लिए लिबास। तो चनाचे दरवाजे पर दस्तक हुई और 2 लिबास लाए रिजवान जन्नत। एक, दोनों वाइट कलर के थे, दोनों वाइट थे, हुल्ले जन्नत के। अच्छा, आप अंदाजा लगाइए, हम जो नया लिबास लेते हैं हमारा फैक्ट्री से आता है, इसीलिए उससे पहले धोया जाता है कि उसके अंदर जो केमिकल लगा होगा। लेकिन जो जन्नत से आए उसमें कैसा केमिकल है? इसलिए कि वो आ रहा है जवानाने जन्नत के सरदार के लिए। उस कपड़े के अंदर जो खुशबू है वो जवानाने जन्नत की खुशबू है। सफेद लिबास थे और शहजादों ने फिर रिक्वेस्ट डाली, कहा ए मेहमान नहीं, हमें इमाम हसन ने फरमाया मुझे ग्रीन कलर पसंद है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझे रेड पसंद है। अभी जिब्राइल जन्नत से पानी लाया, उन कपड़ों को लगाया तो एक ग्रीन में तब्दील हो गया, एक रेड में तब्दील हो गया, लिहाजा शहजादों को दिया। और दूसरी, जब ईद का दिन आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहजादों ने फरमाया, ये पहला मां से था जुमला, अभी यह है नाना, सारी दुनिया के बच्चे ईद वाले दिन सवारी करने चले जा रहे हैं, सवारी कर रहे हैं, सवारियों पर बैठे हैं, हमें भी सवारी करना है। अल्लाह अकबर। अब भी आप ईद ना मनाइए, इसलिए कि ईद ना मनाकर और अपनी खुशी ना मनाकर और ईद वाले दिन अपने बच्चों को सैर न कराकर आप सुन्नत हसनैन की मुखालिफत कर रहे हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफजलुल कायनात की सुन्नत को रिजेक्ट कर रहे हैं। रसूलुल्लाह ने फरमाया शहजादों मत घबराइए, ऐसा हो सकता था जो रसूलुल्लाह क़यामत तक के हालात जानते हैं, मौला अमीर को कह सकते हैं दोबारा जब ज़रब लगेगी मैं नहीं हूंगा, तो क्या बता नहीं सकते थे नहीं आज ईद नहीं सवारी करेंगे हसनैन, इसलिए ये ईद वाली दिन, ये वो दिन आएगा कि जब आपके बाबा का 10वां होगा। अल्लाह अकबर, आपके बाबा का 10वां होगा, लिहाजा ना जनाबे फातिमातुज़ ज़हरा जिनके शौहर नामदार हैं वो कहती कि आपके लिए जोड़ा नया नहीं लाना, नए कपड़े, बाबा की शहादत पर के 10वें दिन आप नया कपड़ा पहनेंगी, और वो कपड़ा भी ब्लैक नहीं था मेरे दोस्तों, ईद वाले दिन ब्लैक नहीं था, वाइट, और अगर वाइट ना भी कह सकें तो कलरफुल, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के लिए ग्रीन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए रेड। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आओ आज आप मैं आपकी सवारी बन जाता हूं, मैं सवारी बन जाता हूं। ये भी ख्वाहिश पूरी की, किस दिन? ईद वाले दिन। ये दोनों काम मुसल्लमात में से हैं, फज़ाइल व मनाकिब की हर बुक के अंदर हैं, कोई इसमें फर्क नहीं है, अहले तसन्नुन हो अहले तशय्युअ हो सब के अंदर मौजूद है। लिहाजा ईद मनानी चाहिए और सफेद लिबास पहनकर और उस पर खुशबू लगानी चाहिए। और ईद को मनाना एक तक़वा इलाही की दलील है कि खुदावंद आलम
ہم سب کو اس منزل پر لے جائے کہ جس پر ہم اس کے خواہش مند ہیں. اور ایک اور چیز آپ کی خدمت میں، یہ جو عید ہے یہ گزشتہ انبیاء پر روزے فرض تھے، لیکن بعض روایات میں ہے عید فرض نہیں تھی. یہ عید الفطر اسپیشلی تحفہ ہے اللہ کی طرف سے امت محمدیہ حضرت محمد